बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उमर असलम और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ पर प्रोग्राम जायज़ा। नाज़रीन, वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने जब इक़्तिदार संभाला तो मईशत को दुरुस्त सिमत की जानिब गामज़न करना एक बड़ा चैलेंज था। आवाम को रिलीफ देना इन मुश्किल हालात में भी एक बहुत बड़ा ही चैलेंज था। लेकिन मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की कामयाब हिकमत अमली के बाइस न सिर्फ अब आवाम को रिलीफ मिल रहा है बल्कि अवामी रिलीफ के लिए भी बेहतरीन इकदाम हो रहे हैं और उनमें से एक डीजल की कीमतों में कमी और इंटरेस्ट रेट जो कि 22% था अब 10.50 पर आ गया है। इस हवाले से आम शहरियों की क्या राय है, आइए उनसे बात करते हैं। शहबाज साहब, आप कैसे देख रहे हैं मौजूदा हुकूमत की माशी पॉलिसियों को? गवर्नमेंट सोच रही है और ये एक बहुत पॉजिटिव साइन है। कितना सोचती है, कैसे करती है, लेट्स होप फॉर द बेस्ट। हमारे हल्के के हमारे मोहतरम बहुत मिनिस्टर राना मुबशर साहब हैं, वो हमें बहुत सपोर्ट करते हैं। उनके नीचे MP इमरान साहब हैं, वो बहुत सपोर्ट करते हैं। इस दफ़ा तो उन्होंने जो हमें तारीफ़ करनी चाहिए जो वो कर रहे हैं कि इस दफ़ा उन्होंने बहुत बड़ा बजट ये हमारे इंडस्ट्रियल एरिया की सड़कों के लिए दिया है और पिछले 1 साल से उस पर काम हो रहा है। हम उनके बहुत शुक्रगुजार हैं इस चीज़ के लिए। हम उन्हीं से एक्सपेक्ट करते हैं जो दे सकते हैं, जो डिलीवर कर सकते हैं। आप गिले शिकवे उन्हीं से कर सकते हैं जिनको आप इस काबिल समझते हैं कि ये कॉम्पिटेंट लोग हैं, ये कर लेंगे। और मैं समझता हूँ कि ये जो गवर्नमेंट है उसका विल बहुत अच्छी है टुवर्ड बिजनेसमैन। हम पूरी उम्मीद है, हम सोचते हैं कि ये जो इस वक्त की गवर्नमेंट है ये बिज़नेस कम्युनिटी की गवर्नमेंट है और ये उनकी बेहतरी के लिए काम कर रही है। हमारी गवर्नमेंट का डिसीजन है रेट ऑफ इंटरेस्ट को कम करने का। ये मैं समझता हूँ इसके बड़े दूरस असरात हमारी इंडस्ट्री पे मुरतब होंगे। तो मैं भरपूर तायद करता हूँ और खालिद तहसीन पेश करता हूँ अपनी गवर्नमेंट को, स्पेशली हमारे प्राइम मिनिस्टर जनाब शहबाज शरीफ। वो बड़े प्रो बिज़नेस उनकी हमेशा से पॉलिसियाँ रही हैं और हमें उनसे बड़ी तवक्कुआत हैं कि आने वाले दिनों में हमारी इंडस्ट्री के लिए मज़ीद ऐसी पॉलिसियाँ मुरतब होंगी जिससे कि ये इंडस्ट्री मुश्किलात से निकल सकेगी। जो माल है मंडियों तक पहुंचाने और जो खाम माल है उनको इंडस्ट्री तक लाने में जो ट्रांसपोर्टेशन के जो किराया है, टैरिफ है, वो इसका एक बड़ा अहम रोल होता है पैदावारी लागत के ऊपर। तो ये तो एक लाजमी बात है कि जब ये इसके डीजल के रेट्स कम होंगे, उसका असरात मुरतब होंगे, इंडस्ट्री की पैदावारी लागत कम होगी, हम बेहतर तरीके से इंटरनेशनल मंडियों में अच्छे दामों पे अपनी प्रोडक्ट वहाँ पहुँचा सकेंगे। जी, इस वक्त हम बात कर रहे हैं डीज़ल की कीमत में जो कमी हुई है 14 रुपये एक बड़ी कमी है और इसी तरीके से इंटरेस्ट रेट के हवाले से भी अगर बात करें तो 10.50 यानी 22% था जब एक बड़ा चैलेंज था इसको किस तरीके से जो है वो कम किया जाए और अब 10.50 पर आ चुका है इंटरेस्ट रेट। तो शहरियों की क्या राय है, आवाम क्या सोच रही है, ये आपको हम दिखा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। क्या कहेंगे मौजूदा हुकूमत की पॉलिसियों को कैसे देख रहे हैं? कि देखें ये कहाँ था मुल्क, ये थोड़े अर्सा पहले 2-4 साल पहले मुल्क किधर जा रहा था, कह रहे डिफ़ॉल्ट हो गया, मुल्क ख़त्म हो गया जी, तबाही की तरफ चला जाएगा, कुछ नहीं मिलेगा। अब अल्लाह का देखें कितना करम हुआ है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जब से आए हैं मुल्क को आप देखें कहाँ की कहाँ ले गए हैं। और अब तो हमारी पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम शहबाज शरीफ साहब की वजह से आने लग पड़ा है। और ये रेट की जो बात आप कर रहे हैं इसको देखें, आप कहाँ 22% था अब 10% पे आ गया है। तो ये कारोबारी लोग हैं, हम कारोबारी लोगों में फ़ायदा हो रहा है। ये जो अभी लोग सोच रहे हैं ना कि ये थोड़ा बहुत महंगाई का चक्कर, ये थोड़े दिनों में ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। पहले इन्होंने मुल्क को संभाला है, अब देखें टाइम तो लगता है ना थोड़ा सा, ये मतलब इतना तो टाइम लगना ही था। अब 2 साल तकरीबन होने वाले हैं हुकूमत को और आप देखें पूरे पाकिस्तान में जहाँ तक आज तक ज़िंदगी में ये सफाई और सुथरा पंजाब वगैरह काम नहीं हुआ था। गाँव की तरफ चले जाएँ, हम गाँव के रहने वाले भी हैं और वहाँ काम हो रहा है। और मेरा पिछली दिनों हम गए चिश्तिया बाबल नगर की तरफ, यकीन करें वहाँ हमने देखा है कि वहाँ भी सफाई और टफ टाइलें लग रही हैं और इतना काम हो रहा है, इतना काम हो रहा है। तो अल्लाह के फजल करम के साथ मुल्क जो हमारा ये तरक्की की तरफ जा रहा है और जाता रहेगा इंशाल्लाह ताला। वो जो लोग कहते थे वो अब उनको आप देखें कि वो गायब हो गए हैं, सब वो भी मजबूर हो गए हैं। जो शहबाज शरीफ साहब और नूनी के ख़िलाफ़ थे अब बातें करने शुरू हो गए लोग कि देखें यार मरीम नवाज़ शरीफ जब से आई हैं काम तो हो रहे हैं, ये अच्छा काम हो रहा है। तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह के फजल करम के साथ
जब तक नून लीग की हुकूमत आती है, जब भी आई है, आप देखें मोटर वे लगा लें या बिजली का मसला था, जो भी है वो नून लीग ही हल करती है। कहीं से आप पूछ लें, ये तो लोग जो ये ऐसे ज़हनों में प्रबोधना करते हैं, हर बंदे को, हर बच्चे को, हर औरतों माँ बहन को पता है तो काम जो होता है वो मियाँ नवाज शरीफ ही हुकूमत में हुआ है। और जितने भी आप देख लें, दहशतगर्दी का कितना मसला था तो उन्होंने हल किया है, तो आगे भी इंशाल्लाह ताला इन्होंने ही हल करना है। और हमें तो बड़ी हम उम्मीद बैठे हुए हैं, कारोबारी लोग बड़े खुश हैं। और ये जो लोग बातें करते हैं ना, ये ऐसा हो गया मुल्क को महंगाई हो रही है, सब झूठ बोलते हैं, इन्होंने प्रोपेगेंडा करना होता है। अब डीजल में देखें आप, 14-15 रुपये कम हुआ है, 14 रुपये कम हुआ है। और इंशाल्लाह ताला आगे आप देखेंगे ये बिजली भी सस्ती होगी, ये पेट्रोल भी सस्ता होगा, ये हर चीज़ खाने पीने वाली सस्ता होगा। सिर्फ थोड़ा सा आप 2-4 माह इंतज़ार करें, आपको एक बदलता हुआ पाकिस्तान नज़र आएगा। और बदल गया है पाकिस्तान, देखें पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम हो रहा है, जहाँ जाएँ पाकिस्तान का नाम होता है। अल्लाह का शुक्र है हमें कि हम फ़ख्र होता है, हमारे फ़ौज के जो सपा सलार हैं वो भी उनकी वजह से, और हमें बड़ा ये बेनिफिट मिल रहा है। और कारोबार भी तरक्की करेंगे। हर जो बेरोज़गार के लिए स्कीमें इतनी दे दी हैं, वज़ीर आला पंजाब को देखें आप, रोज़ नई स्कीम। अब उन्होंने बाइक दे रहे हैं, गाड़ियाँ दे रहे हैं लोगों को इंस्टॉलमेंट, जिसके ऊपर सूद है ही नहीं। तो अब देखें वो तो रोज़ एक सुथरा पंजाब के अलावा दीरा नहीं प्रोग्राम दे रहे हैं, इसके अलावा और प्रोग्राम दे रहे हैं। तो ये इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान तरक्की की तरफ चल पड़ा है। मैं तो आपको बताऊं कि हम शुक्रगुजार हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब के, कि उन्होंने पाकिस्तान को तरक्की की तरफ लेके जा रहे हैं, और उनकी वजह से इंशाल्लाह ताला ये हम कामयाब हो जाएंगे। ये जो प्रोपेगेंडा करते हैं ना, ये इंतशार जो फैलाते हैं जी, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, मीडिया सोशल मीडिया पे बैठ के वो बकवास करते हैं, वो ख़त्म हो जाएंगे, उनके प्रोग्राम सब ख़त्म हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। अब वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब अल्लाह के फजल करम के साथ पाकिस्तान को आगे लेके चलेंगे, और आगे लेके चल रहे हैं। पाकिस्तान इस टाइम बेहतरीन हालत में चल रहा है, अल्लाह ताला पाकिस्तान को और तरक्की देगा। हम जनाब वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने जो डीज़ल की 14 रुपये कीमत कम की है। आप सब दोस्त जानते हैं कि जब भी नून लीग की गवर्नमेंट आती है और मियाँ नवाज शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ इस वाम के लिए कोशिश करते हैं जितना भी रिलीफ दिया जाए वो कम है। तो हम वज़ीर आज़म का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं, उन्होंने बहुत ही अच्छा पैगाम दिया लोगों को। उज़ैर साहब कैसे देख रहे हैं आप, तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी कतर में होते हैं और वहाँ पर मौजूदा गवर्नमेंट ख़ुसूसन प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के हवाले से कैसे देख रहे हैं इनकी पॉलिसीज़ को? जी वेल, अंडर द फ्लैग ऑफ शरीफ्स, especially this Mr. Shahbaz Sharif, wonderful jobs he is doing. Overseas are very happy, और पाकिस्तान तरक्की की राह पे गामज़न है, and lot of opportunities and overseas investments wants to come. The way Mr. Shahbaz Sharif has took the initiative to show the world about Pakistan is remarkable, very wonderful. And it is awesome jobs he is doing. जैसे हमारे नेबर कंट्रीज से अगेंस्ट पाकिस्तान जो प्रोपागेंडा किया जाता है, he is taking it on a long run and he is doing a remarkable job. He is doing a lot of efforts. Overseas Pakistanis are very happy. और बहुत सी multinational companies they are willing to come. Especially आपके तवस्सुब से अगर we focus on our northern areas, the tourism, we can achieve 100% results. The Middle East, the Europe, they know about Pakistan, but we need to show them on a bigger scale, larger scale, especially the northern areas, the industry facts. And Pakistan is a potential country on the agriculture side, and many other. It's a very, very good way to start. And under the flag of Sharifs, they are doing the best. ओवरसीज़ पाकिस्तानी जितना पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं उसका हम लफ्ज़ों में नहीं बयान कर सकते, क्योंकि उनके शायद वो रहते तो वहाँ हैं, लेकिन उनका दिल जिस्म सारा कुछ पाकिस्तान में होता है। पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट भेजते हैं, लेकिन उनका ट्रस्ट भी शहबाज शरीफ गवर्नमेंट के बाद जो है वो ज़्यादा बड़ा है पाकिस्तान। जी, हमारे लिए ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए सबसे पहले पाकिस्तान, and then overseas Pakistani themselves represent themselves as an ambassador of Pakistan. And being an ambassador, you can't say that my country is
lesser than somebody else. We are the land of opportunities, you know, and we are very friendly, peaceful people of Pakistan. That's what our initiate and that's what we convey. उज़ैर साहब, आपकी मुख्तलिफ लोगों से बात भी होती होगी, तो वो पाकिस्तान के हवाले से, गवर्नमेंट के हवाले से क्या राय रखते हैं? The people of Qatar is always looking at Pakistan as a brother, and they have deeper roots and very friendly relation, being a Muslim country, being a nuclear power country. There is a very larger scale of image of Pakistan. स्पेशली जंग के बाद तो जिस तरह फील्ड मार्शल हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब और पूरी पाक फौज ने हमारा सर फखर से बुलंद किया, तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी तो बहुत प्राउड फील करते हैं. Yes, Pakistanis तो आसिम मुनीर साहब के थैंकफुल हैं. He did a remarkable job. और उनसे ज़्यादा अल्लाह ताला के शुक्रगुजार हैं that Allah has blessed us with a victory, जिससे हमारी पाक अफवाज का सर बुलंद हुआ है, पाकिस्तानीज़ का, और itself Pakistan gained a very positive nature. देखिए, we are not the nation who have a aggression or who want to go into a battle zone. We always prefer a peace dialogues, but we will not allow somebody to come and play us some mishaps. For sure, we will protect our country, our nation. Pakistan is very important. वहाँ के जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के लिए क्या राय रखते हैं? मैंने आपसे जिक्र किया कि multinational companies, they are willing, after whatever this scenario happens, they are willing to invest and they are looking keen into that, because Pakistan has been blessed into many sectors. One of the key factor which all over the world gonna face is the agriculture sector. You know, Pakistan has been blessed with the agriculture lands, minerals. We have been blessed for decades, you know. We just need to use it on the right time and the right directions. कैसे देख रहे हैं गवर्नमेंट की मौजूदा पॉलिसीज़ को डीजल की कीमतों में भी कमी कर? डीजल की तो रिसेंटली आपके सामने जो कीमतें कम हुई हैं उसकी वजह से ज़रा ज़ाहिर है ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट के ऊपर फ़र्क आता है, रॉ मटेरियल की, ख़ास तौर पे जो लोग लॉन्ग वे डिस्टेंस से, जैसे हमारी चीज़ें प्रोडक्ट हम लाहौर में बैठे हुए हैं, अब हमें इंपोर्ट करने के बाद लाहौर कराची का भी डिस्टेंस हमें देखना पड़ता है. वहाँ जब डीज़ल की कीमतें कम होती हैं तो डेफिनेट सी बात है कि रॉ मटेरियल की कॉस्ट के ऊपर इफ़ेक्ट पड़ता है. हमें कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के अंदर हमें जो है ना बहुत आसानी होती है, कम्पीट करने में आसानी होती है. आप देखें, हम उसी मुल्क में बैठे हुए हैं कि पिछले टेन्योर में जिसके लिए कहा जा रहा था कि जी हम बैंकरप्ट होने जा रहे हैं, बिजनेसमैन कम्युनिटी बहुत ज़्यादा अपसेट थी उस वक्त. आपके सामने हमारे बहुत सारे दोस्त जिन्होंने अपने यहाँ पे कारोबार बंद किए, बांग्लादेश और इधर उधर के मुल्कों में जाके, अफ्रीका में जाके उन्होंने सेटअप्स लगाए. तो हम उस वक्त भी ये उम्मीद रखते थे कि यार काश कि हमारा मुल्क इस काबिल हो कि हम यहीं पर इसको यहाँ पे काम करें, बिज़नेस करें, रोज़गार मुहैया हो, मुल्क के हालात अच्छे हों. अल्हम्दुलिल्लाह इंटरेस्ट रेट आपके सामने 22-23% पे मेरा ख्याल है उस वक्त था. अब ग्रेजुअली करते करते 10 पॉइंट समथिंग पर आ गया है, 10.50 पर आ गया है. उससे भी आपके सामने कि मार्केट के अंदर पैसा, इन्वेस्टमेंट्स जो बैंकों के अंदर लोग रखते थे और रोज़गार ख़त्म होता था, वही पैसा मार्केट में फ़्लोट कर रहा है, जिसकी वजह से कारोबार, मुल्क की मईशत और लोगों के रोज़गार के लिए बहुत अच्छे मौके पैदा हुए हैं. और आगे भी उम्मीद करते हैं इंशाअल्लाह ताला कि शहबाज शरीफ साहब इसी तरह मेहनत करें और इंडस्ट्रियलिस्ट को, रोज़गार को और प्रमोट करें इंशाअल्लाह ताला. अभी जो जिस तरीके से आपने बात की कि जो बैंकों से निकालेंगे पैसे वो अब मार्केट में आएगा, तो फिर एक फ़्लो जब पैसों का होता है तो वो फिर सर्कल शुरू हो जाता है. जी बिल्कुल ऐसा ही है. लास्ट टाइम जब इंटरेस्ट रेट आपके सामने 24-23 तक चला गया था तो मार्केट में बिज़नेस कम्युनिटी ने, बिज़नेस कौन करेगा आप मुझे बताएं ना. वही आप, अगर आपकी ये इंटरेस्ट रेट नीचे आएगा तो मार्केट में जो पैसा बैंकों के अंदर लोग फ्रीज़ कर देते हैं वो ज़ाहिर है मार्केट में आता नहीं है, तो कारोबार होता नहीं है. कारोबार नहीं होता तो चंद इंडिविजुअल्स हैं जो इसका बेनिफिट लेते हैं. बाकी तमाम आवाम, गरीब लोग, मज़दूर तबका, इंडस्ट्रियलिस्ट, इन सब की इंडस्ट्रीज़ भी बंद होती हैं उससे, और कारोबार भी ख़त्म होता है और रोज़गार भी ख़राब होता है आवाम का. अब जब ये रेट नीचे आया है तो डेफिनेट वही पैसा बैंकों से लोगों ने निकाला कि भाई अब ज़ाहिर है 10% के ऊपर तो कोई भी नहीं रखेगा बैंक के अंदर पैसे, उसको ज़ाहिर है 18%, 20%, 22% का प्रॉफिट चाहिए. और वो प्रॉफिट सिर्फ़ और सिर्फ कारोबार में इन्वेस्ट करके कारोबार करने से ही आता है. और कारोबार में प्रॉफिट तब बनता है जब आपका रॉ मटेरियल की कॉस्ट कम आती है.
امپورٹ کے اوپر جو معاملات ہیں ہمارے, اس کے اندر بھی بہت سارا ریلیف اس گورنمنٹ کے اندر آیا ہے. امپورٹ کے معاملات کافی حد تک بہتر ہوئے, جیسے کہ لاسٹ ٹینیور کے اندر آپ کو یاد ہوگا کہ ڈالر کی بڑی سخت شارٹیج ہو گئی تھی. ہمارے کنٹینر وہاں پہ صرف پورٹ کے اوپر پڑے 25 دن 30 دن 1.5 مہینہ 2 مہینہ میں ڈالرز نہیں ہوتے تھے کہ ہم وہاں سے نکلوا لیں اپنی چیزیں, ہم وہاں سے نکلوا کے اندر لیں. امپورٹ اتنی سخت ڈسٹرب تھی. یہ سارے باپ کے سامنے اس وقت کوئی ایسی شارٹیج نہیں, الحمدللہ وہی ملک ہے, وہی پاکستان ہے. بس صرف چلانے والا شہباز شریف ہے, اور چلانے والا ایک سمجھدار اور محنت کرنے والا انسان ہے جو محنت کر رہا ہے, اور اس کی کوشش ہے کہ جی عوام کو ریلیف ملے. اللہ کرے جی اسی ٹیمپو کے ساتھ ہم چلتے رہیں, اسی پچ کے ساتھ چلتے رہیں, تو امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ جو ٹینیور باقی ہے اس میں مزید بہتری آئے گی اور یہ کائبور ریٹ مزید نیچے آئے گا انشاءاللہ. عثمان صاحب کیسے دیکھ رہے ہیں ملک کے موجودہ حالات کو؟ ڈیزل کا ریٹ 14 روپے نیچے آیا ہے, یہ بڑی اچھی اقدام ہے, بڑا اچھا. اور یہ انٹرسٹ ریٹ جو 10.5 پہ آیا ہے, اس سے بھی کاروبار میں کافی جو ہے بہتری آئے گی. اور باقی بھی ملک کے حالات آپ سب کے سامنے ہیں کہ جو آج سے 2 سال پہلے جو اس ملک کے پنجاب کے حالات ہو چکے تھے, اس ملک کے حالات ہو چکے تھے, یہ شہباز شریف کی گورنمنٹ آنے سے کافی بہتری نظر آ رہی ہے, کافی بہتری نظر آ رہی ہے. اور جیسے آپ پنجاب میں ہم اس ٹائم بڑے ہی جو یہ حالات دیکھ رہے ہیں پنجاب میں, جو سی ایم مریم نواز نے جو اقدام اٹھائے ہیں, جیسے CCD والا ہے, اور یہ کافی حالات بہتر ہے کہ ہم اپنی فیملیز کو, اپنے بچوں کو اب گھر سے باہر جانے میں بڑا تسلی سے ہوتا ہے کہ ہمیں بالکل سیکیور ہے کہ ہمارا جو ہے پنجاب سیف ہے. اور یہ PM شہباز شریف کی قیادت میں جو مریم نواز کر رہی ہیں کام, بہت اچھے کام چل رہے ہیں. انشاءاللہ اور بھی بہتری آئے گی. ابھی تو 2 سال ہوئے ہیں, تو ابھی گورنمنٹ آگے انشاءاللہ چلے گی تو کافی ملک کے حالات بہتر ہوں گے. عثمان صاحب کیونکہ آپ بزنس مین ہیں, جس طرح آپ نے بات کی بھی ڈیزل کی قیمت میں کمی ہو گئی, انٹرسٹ ریٹ 10.50 پر آ چکا ہے, اوور آل پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی جو کارکردگی ہے, کیونکہ ایک ڈیفالٹ ہوتا ہوا ملک آج ہم کم از کم معاشی اشاریے بھی بہتری کی جانب ہیں, تو اس میں سمجھتے ہیں کہ بہتری آئی ہے ملک میں؟ بہت بہتری آئی ہے. اب دیکھیں جو بزنس مین ہے وہ بھی اس ٹائم جو ہے انویسٹ کر رہا ہے, اور باہر سے بھی انویسٹمنٹ آ رہی ہے, اوورسیز آ رہے ہیں, سارا کچھ ہو رہا ہے. آج سے 2 سال پہلے تو بہت زیادہ پینک تھا کہ ہونا کہ نہیں ہونا, ملک ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے. تو یہاں سے آپ دیکھیں, اب آپ دیکھ لیں کہ اب لوگ یہاں سے کم موو کر رہے ہیں. پہلے 2 سال پہلے یہاں سے بہت زیادہ لوگ جو ہیں باہر کے ممالک میں موو کر چکے تھے. تو ابھی یہاں پہ بہتری ہے. اب ہر کوئی یہی سوچ رہا کہ جی اس ملک میں رہنا ہے اور کرنا ہے, کیونکہ قیادت جو ہے وہ اچھی ہے اور وہ ملک کا سوچ رہے ہیں. ٹھیک ہے, جیسے ابھی دور نہ جائیں, ابھی جو ہم نے جنگ جیتی ہے وہ دیکھیں پرائم منسٹر کی قیادت میں, پھر آرمی چیف کی قیادت میں جو اتنا بڑا ہمیں اعزاز ملا ہے, وہ کسی کم تو نہیں ہے نا کسی چیز سے. جی, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں مسلم لیگ نون کے رہنما رانا احمد شہریار خان. رانا صاحب بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. 22% سے 10.5 50% پر آ جانا انٹرسٹ ریٹ کا, اور پھر ڈیزل کی قیمت میں کمی, کیسے دیکھ رہے ہیں حکومتی اقدامات؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمر صاحب یہ آپ کے سامنے ہے کہ ایک وقت وہ تھا کہ جب ایک انتشاری ٹولے نے پاکستان کو ڈکلیئر کروانے میں کہ یہ ڈیفالٹ ہو رہا ہے کوئی کسر نہ چھوڑی تھی, اور آج ایک وقت وہ ہے جس میں مسلم لیگ نون اور ہمارے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب کے ویژن کو لیتے ہوئے میاں شہباز شریف صاحب جب لے کے چلے تو ہمیں نو ڈاؤٹ اپنا پولیٹیکل ایسٹ جو وہ کمپرومائز تو کرنا پڑا, جس کا خمیازہ ہم نے 2024 میں بھگتا. لیکن شکر الحمدللہ آج وہ وقت دیکھنے میں آ رہا ہے کہ کہاں 22% اور کہاں 10.5% کے اوپر ہم لوگ آ گئے ہیں. لیکن یہ انشاءاللہ گریجولی اور چیزیں چینج ہوں گی. مسلم لیگ نون ہمیشہ اس نے اپنے ملک کی خاطر قربانیاں دی اور ہمارے جو یہ چیزیں ہیں اسے آگے لے کے چلے, اور اس کا نتیجہ بھی آپ کے سامنے آ رہا ہے. انٹرنیشنلی پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت کے ساتھ مل کے, عسکری قیادت کے ساتھ مل کے ایک پاکستان نئی اڑان لے رہا ہے, اور انشاءاللہ یہ آنے والے سالوں میں آپ اس کے اندر اور چینجز دیکھیں گے. یہ میاں نواز شریف صاحب کا ہی وتیرہ تھا, یہ میاں نواز شریف صاحب کی ٹیم, میاں شہباز شریف صاحب اور بالخصوص ہماری بڑی بہن مریم نواز شریف صاحبہ کا ہی وتیرہ ہے کہ جو پنجاب میں بھی اس ٹائم پرفارم کر رہی ہیں, اور آپ کے سامنے ہے کہ جو پاکستان بڑھ رہا ہے اور پنجاب بڑھ رہا ہے, یہ صرف وہی وتیرہ پاکستان مسلم لیگ نون کا ہے. رانا صاحب
ڈیزل کی قیمت میں بھی کمی ہوئی ہے کیونکہ آپ کا تعلق فیصل آباد سے ہے, تو انڈسٹری وہاں بڑی چلتی ہے, ڈیزل کے بھی ٹرانسپورٹ میں بھی خرچے آتے ہیں, دیگر میں بھی ہوتا ہے, تو اس سے بھی عوام کو آپ سمجھتے ہیں کہ ریلیف ملے؟ جی بالکل ملے گا. ٹیکسٹائل سٹی ہے, ٹیکسٹائل سٹی ہونے کے ناطے جو ہماری ٹرانسپورٹیشن ہے وہ ایک پورا ایک سیکٹر ہے, تو جب یہ ریلیف ملے گا تو اس کے ساتھ ساتھ ہر چیز جو مہنگائی ہے وہ بھی بیک پہ آئے گی, ختم ہوگی, کم ہوگی, تو اس کا الٹیمیٹلی جو بینیفٹ ہے وہ عام پبلک کو ملے گا. یہ تو بارش کے وہ قطرے ہیں جو ابھی سٹارٹ ہوئے ہیں, انشاءاللہ بارش آنا ابھی باقی ہے. بس آہستہ آہستہ جو ہم لوگوں نے سخت فیصلے مسلم لیگ نون نے کیے تھے اس کا سمر آنے کا وقت آ گیا ہے. جب یہ سمر ملے گا تو انشاءاللہ عوام بھی جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی قیادت میاں نواز شریف صاحب, میاں شہباز شریف صاحب اور بالخصوص مریم نواز شریف صاحبہ کے وہ فیصلے جو انہوں نے ماضی میں کیے ہیں اس کو سرائیں گے اور دیکھیں گے کہ پاکستان ایک بار پھر اپنے ٹریک پہ اور پنجاب اپنے ٹریک پہ آ رہا ہے. ابھی کیونکہ آپ کچھ چند روز قبل ہی کامیاب ہو کر یہاں پر آئے ہیں, تو اوور آل لوگوں نے ووٹ بھی دیا پاکستان مسلم لیگ نون کو. آپ کا بڑا اہم حلقہ بھی ہے, پی پی 116 8 بازار ہے وہاں پر, تو اب ستھرا پنجاب سمیت جو دیگر پروگرام ہیں ان کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ عوام نے انہیں ووٹ دیا آپ سمجھتے ہیں؟ سر بالکل, مریم نواز شریف صاحبہ کے جو اقدامات ہیں پچھلے پونے 2 سال کے اندر, وہ ستھرا پنجاب ہے, وہ گرین بسیز ہیں, اس کے ساتھ ساتھ جو یہ پیرا فورس اس ٹائم پرفارم کر رہی ہے, لوگوں کو جو قبضے چھڑوا رہی ہے, تو اس کا جو سمر آ رہا ہے, جو اس کا نتیجہ مل رہا ہے, تو بی بی مریم نواز شریف صاحبہ کے یہ جو اقدامات ہے عوام سراہ رہی ہے اور مسلم لیگ نون کے اوپر اپنا اعتماد جو ہے وہ شو کر رہی ہے. جو ہمارا الیکشن گزرا ہے انہوں نے مسلم لیگ نون کو اور مریم نواز شریف صاحبہ کو ووٹ دیا ہے, ان کی خدمات کو ووٹ دیا ہے, اور آگے بھی ان چیزوں کو مان رہے ہیں اور لے کے چل رہے ہیں. جی, مسلم لیگ نون کے رہنما رکن پنجاب اسمبلی میاں عمران جاوید ہمارے ساتھ موجود ہیں. میاں صاحب کیسے دیکھ رہے ہیں؟ ایک بڑی مشکل حالات تھے جب اقتدار سنبھالا پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے, اور آج ہم معاشی صورتحال کے حوالے سے بھی بات کریں تو انٹرسٹ ریٹ 10.50 ہو چکا ہے, ڈیزل کی قیمتوں میں کمی کی گئی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں عمر صاحب, اللہ کا بڑے شکر گزار ہے آج پوری جو پاکستان کی قوم ہے, اور آج ان کو ایک ایسی قیادت ملی میاں محمد شہباز شریف کی شکل میں. انہوں نے یہ ثابت کیا کہ وہ میاں محمد نواز شریف کے بھائی ہیں, ان کی رگوں میں بھی وہی خون ہے جو میاں محمد نواز شریف کی رگوں میں بہہ رہا ہے. اور اس خاندان نے ہمیشہ سے, پاکستان کی خوش قسمتی ہے کہ جب بھی میاں محمد نواز شریف صاحب کا دور آیا تو پاکستان میں ترقی آئی, خوشحالی آئی, دہشت گردی کا خاتمہ آیا, ڈیولپمنٹ ہوئی, اندھیروں سے پاکستان کو روشنیوں کی طرف لے کے جائے گا, اور انٹرنیشنل جو ریلیشنز ہیں اس میں بہت ترقی, اس میں بہت وسیع جو ہے پیمانے پر جو ہے نا بہتری آتی ہے. آج آپ دیکھیں کہ پرائم منسٹر آف پاکستان میاں محمد شہباز شریف نے جس دانش مندی کے ساتھ پاکستان کا جو ایک دلدل میں پھنسا ہوا تھا, جس کی معیشت تباہ ہوئی تھی, اس وقت ایک انڈسٹریلسٹ ہو جائے, ایک ایگریکلچرسٹ تھا یا کوئی آپ اور بزنس مین تھا, ہر کوئی جو ہے وہ پاکستان کے حالات سے پریشان تھا. ان کی راتوں کی نیندیں جو ہیں وہ اڑی ہوئی تھیں. لیکن آج قوم خوش ہے, آج پاکستان ایک اڑان کی طرف اس کا قدم ہر روز آنے والے دن کے ساتھ ایک قدم آگے بڑھ رہا ہے. آج آپ دیکھیں, آپ پچھلا کچھ چند ماہ دیکھ لیں کہ کتنے ملکوں سے ڈیلیگیشنز جو ہیں, ان کے کسی ملک کا وزیر اعظم, کسی ملک کا صدر پاکستان آ رہا ہے یا پاکستان کا ڈیلیگیشن وہاں جا رہا ہے. تو یار یہ خوشحالی کا نشانی ہے نا, یہ وہ بہتری ہے, یہ وہ معیشت کی بہتری ہے, یہ اس کی نشاندہی کرتا ہے. آج گرین پاسپورٹ کی عزت ہے تو وہ میاں محمد شہباز شریف اور نواز شریف کی اس دانش مندی کی وجہ سے ہے, جس میں پاک فوج نے اور گورنمنٹ آف پاکستان نے مل کر ایک پیج پر پاکستان کا نام روشن کیا. آج سے ماضی میں بھی جب پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا گیا تھا تو اس وقت بھی میاں محمد نواز شریف نے دلیرانہ فیصلہ کیا تھا, اور آج شہباز شریف صاحب نے بھی ہمارے دشمن کو اپنی پاک فوج کے ساتھ مل کر ایک ایسا جواب دیا جس کی مثال ماضی میں نہیں ملتی. یہ کلیئرٹی, اتنی کلیئرٹی سے ان کو اس کا جواب ملا اور وننگ ہوئی. آج آپ دیکھیں دنیا, لوگ ٹرمپ کی بات کرتے ہیں کہ وہ یہ کہتا ہے وہ کہتا ہے, لیکن یار ان کے طیارے تو گرے ہیں نا, پاک فوج نہیں گرائے نا, پاک فوج نہیں گرائے نا, پرائم منسٹر میاں محمد شہباز شریف کی قیادت میں ہی گرے ہیں نا. آج اگر پاکستان کے اندر پیٹرول سستا ہو رہا ہے تو وہ میاں محمد شہباز شریف کے
وہ دانشمندانہ فیصلے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے کہ ملک جو ہے وہ ترقی کر رہا ہے. آج اگر بجلی کے یونٹ سستے ہو رہے ہیں, انڈسٹری کے لیے فائدہ ہو رہا ہے, عام آدمی کو اس کی سہولت مل رہی ہے, تو وہ میاں پرائم منسٹر آف پاکستان اور اس کی کیبنٹ کے فیصلے ہیں. آج اگر آپ دیکھتے ہیں کہ ملک کے اندر معیشت کا جو پہیہ ہے وہ چل پڑا ہے, تو یہ کس نے فیصلے کیے؟ یہ کسی دہشت گرد جماعت نے نہیں کیے, کسی کنٹینر پہ کھڑے ہوئے انسان نے نہیں کیے. یہ میاں محمد نواز شریف کے بھائی پرائم منسٹر آف پاکستان میاں شہباز شریف صاحب نے کیے, ان کی کیبنٹ نے کی, ان کی ٹیم نے کیے. تو انشاءاللہ آج قوم بھی خوش ہے اور خوشحالی کا سفر بھی آگے بڑھ رہا ہے. پیٹرول ڈیزل بھی سستا ہو رہا ہے, فیول بھی سستا ہو رہا ہے, انرجی بھی سستی ہو رہی ہے. اسی طرح سے آج بزنس مین جو ہے اس کو موقع مل رہے ہیں. آج باہر کی دنیا سے لوگ آ رہے ہیں, وہ انویسٹمنٹ لے کے آ رہے ہیں پاکستان کے اندر, اور آنے والا فیوچر جو ہے وہ پاکستان کا اس سے زیادہ روشن ہے. ڈیزل سستا ہوا ہے, اس سے بڑا فائدہ بھی. ہماری مختلف انڈسٹریلسٹ سے بات ہو رہی تھی تو ان کا کہنا تھا کہ جو ٹرانسپورٹ کے اخراجات ہوتے ہیں اس میں کمی آ جائے گی. تو میاں صاحب یہ تو ایک بڑا ریلیف ہے. دیکھیں ڈیزل کا اور یہ جو بھی ہمارا آئل اینڈ پیٹرولنگ ہوتا ہے یا انرجی سستی ہوتی ہے, اس کا امپیکٹ جو ہے آپ صرف ٹرانسپورٹ پہ نہیں کہتے. یہ صرف اس کا امپیکٹ آپ کی روزانہ کی ہر ضرورت پہ پڑتا ہے, انڈسٹریز پہ پڑتا ہے, آپ کی بنیادی جو ضروریات زندگی ہوتی ہیں اس کی خرید و فروخت پہ پڑتا ہے. انسان نے ٹریولنگ کرنی ہوتی ہے. یہ وہ اکنامکس ہوتی ہیں جس سے ملک کے اندر بہتری آتی ہے. یہ نشاندہی انڈیکیٹرز ہوتے ہیں. آج 2016 میں ہم نے آئی ایم ایف کو خدا حافظ کہا تھا, تو ہم تو آئی ایم ایف کو دوبارہ لے کے نہیں آئے, لیکن خوشحالی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج پھر بھاگ دوڑ جو ہے وہ میاں محمد شہباز شریف کے ہاتھوں میں. پیٹرول سستا ہوا ہے اور سستا ہوگا, بجلی بھی سستی ہو رہی ہے. آئی پی پیز کے ساتھ جو ہم نے اپنے معاہدے جو ہیں ان کو نیچے لے کے آ رہے ہیں. آج انرجی کے اور بڑے پروجیکٹس لگ رہے ہیں. آج ملک کے اندر جو ہے بیرونی بے تحاشا انویسٹمنٹس آ رہی ہے. آج آپ کسی سے جا کے کسی ملک میں یہ بات نہیں کرتے کہ ہمیں کوئی لون دے دیں, ہمیں کوئی قرض. ہم کہتے ہیں آئیں بیٹھیں, ہم آپ کو اپرچونٹیز دیتے ہیں, آپ اویل کریں. تو اس سے ملک کے اندر بہتری آ رہی ہے, ملک کے نوجوانوں کے لیے کام ہو رہا ہے. یہ صاحب کیونکہ ایم پی بھی ہیں, پنجاب اسمبلی کے ممبر ہیں, تو پنجاب میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ ہمت کارڈ ہو, اسی طریقے سے اور جو دیگر پروگرام ہم دیکھتے ہیں, دھی رانی پروگرام ان کا ایک بڑا بہترین پروگرام ہے, سڑکیں بھی بن رہی, تو پنجاب میں بھی کافی ڈیولپمنٹ. دیکھیں پنجاب کی تو میں کہتا ہوں کہ مثال ہی نہیں ہے. اب آپ تو پوری دنیا کے اندر بیرونی ممالک جو ہیں وہ ہم سے ستھرا پنجاب کی گائیڈنس لیتے ہیں. آج جو ہے دوسرے صوبوں کے جو لوگ ہیں وہ اتنے اپنے دل برداشتہ ہیں اپنے ان حکومتوں سے جو وہاں پہ کے پی کے ہو جائے, بلوچستان ہو جائے, سندھ, ایوری ویئر. تو یہ وہ چیز ہے انہوں نے ثابت کیا ہے, جس بہادری سے اور جس محنت سے انہوں نے پنجاب کے اندر بے پناہ. آپ نے بات کی دھی رانی کی, آپ نے بات کی ستھرے پنجاب کی, آپ نے ہمت کارڈ کی. یہ تو بڑے چھوٹے چھوٹے سے انیشیٹیوز ہیں بھائی جان. آج پورے پنجاب کے اندر ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. آج اسکول کالجز ری ویمبنگ ہو رہی ہے, ہاسپٹلز ری ویمبنگ ہو رہی ہے. آپ دیکھیں یہاں پہ نواز شریف کینسر ہاسپٹل جو ہے وہ اپنی آخری مراحل میں ہے. آٹزم انسٹیٹیوٹ ہے وہ اپنے آخری مراحل میں. اس طرح سے بڑے بڑے منصوبے ہیں. آج سڑکوں کے اوپر جو ہے وہ گرین بسز چل رہی ہیں. آج نوجوان جو ہے وہ 10-20 روپے دے کے ایک شہر سے دوسرے کارنر, شہر کے دوسرے کونے میں جاتا ہے پڑھنے, اور وہ اتنے پروٹوکول سے جاتا ہے, اتنا صاف ستھرا اور ایک عزت والے سفر کرتا ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو کسی معاشرے کے ویژن کو لے کے چلتی ہیں. تو مریم نواز شریف صاحبہ کا جو ویژن ہے وہ بہت بڑا ہے, اور یہ ویژن جو ہے اصل میں یہ نظریہ میاں محمد نواز شریف ہے, جو ان کا نظریہ تھا کہ پاکستان کو ایشین ٹائیگر بنانا ہے. آج میاں محمد شہباز شریف ہوں یا محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ ہوں, وہ میاں محمد نواز شریف کے نظریے پہ کام کر رہی ہیں.
मुस्लिम के रहनुमा रुकन पंजाब असम्बली मियाँ इमरान जावेद हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में मुल्क की मौजूदा सूरत हाल पर बात की गई, जो आवाम को रिलीफ देने के हवाले से इकदाम किए गए हैं। वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ की जानिब से जो डीज़ल की कीमतों में कमी की गई, हम इंटरेस्ट रेट के हवाले से भी बात करें तो 22% से 10.50 पर आ चुके, इस पर बातचीत की गई। मुख्तलिफ इंडस्ट्रियलिस्ट से आपकी मुलाकात करवाई, आम शहरियों से मुलाकात करवाई, उनकी गुफ्तगू आपको सुनवाई। आज के प्रोग्राम के लिए बस इतना ही, मुझे इजाज़त दें। देखते रहें पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़।